बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी डेवलपमेंट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से नाअहली के हवाले से एक अहम तरीन और बड़ा फैसला आया है और इस फैसले के पाकिस्तान के मुस्तकबिल की सियासत पर असरात मुरतब होंगे। क्या असरात मुरतब होंगे, इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का इस मामले के साथ क्या ताल्लुक है, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मुस्तकबिल की सियासत किस हद तक इस फैसले से अफेक्ट हो सकती है, उसकी तफसीलात भी इस अहम तरीन वीडियो में आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फॉरेन फंडिंग केस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इंतहाई अहम तरीन मोड़ पर पहुंच गया है, उसकी क्या तफसीलात है वो आपको बताएंगे और फिर आपको यह भी बताएंगे कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट यानी MKM की जानिब से एक अहम तरीन और बड़ा सियासी सरप्राइज दिया गया है। वो सरप्राइज भी आपके गोश गुजार करेंगे। लेकिन इससे पहले ये बड़ी और अहम खबरें जो कि पाकिस्तान के अंदर गुज़श्ता चंद दिनों से कुछ अहम तरीन सियासी डेवलपमेंट्स हो रही थी। आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ की जानिब से सियासी जमातों के साथ मुलाकातों का सिलसिला जारी था, चाहे वह उनकी अपनी हलीफ सियासी जमातें हों या फिर वो ऐसी सियासी जमातें जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तहादी के तौर पर हुकूमत के अंदर शामिल हैं। लेकिन पहले हम आपको यह बताएं, जनाब के आसिफ जरदारी के हवाले से भी एक अहम तरीन फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आया। फिर इमरान खान ने आसिफ जरदारी के हवाले से क्या कमेंट किया, लेकिन यह लिंक उस वक्त आपको समझ आएगा जब पहले आप ये खबर जो है वो आपके सामने रखेंगे। जनाब के आसिफ अली जरदारी के हवाले से यह पता चला कि उनका चेकअप किया गया है और उनकी सेहत को खराब करार दिया गया है। इसकी क्या तफसीलात हैं जनाब? मामला कुछ यूं है कि साबिक सदर आसिफ जरदारी की तबीयत एक मरतबा फिर नासाज हो गई है और तफसीलात इस हवाले से सामने आई। जनाब के नासाज होने पर डॉक्टर्स की तरफ से उन्हें आराम का मशवरा दिया गया है। ज़ाती मुआलिज ने चेकअप किया, डॉक्टर ने आराम का मशवरा दिया और उन्होंने अपनी तमाम तर मसरूफियात जो हैं वो तर्क कर दी हैं। अब जरा इस सारे मामले को समझिए। आज से 2 रोज़ कबल तक तो आसिफ जरदारी जो है वो सियासतदानों से मुलाकातें करते हुए नजर आ रहे थे और सियासतदानों में ख़ास तौर पर चौधरी बरादरान शामिल थे, जिससे जो है वो उन्होंने मुलाकात की। उससे पहले जो है वो शहबाज शरीफ से भी उन्होंने मुलाकात की और इन अहम तरीन मुलाकातों के बाद आखिरकार इस बीमारी की वजह क्या थी? क्या उन्हें किसी किस्म की कोई नाकामी हुई जिसकी वजह से वो टेंशन का शिकार हो गए, या यार दोस्त ये बात कर रहे हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी एक अहम तरीन मामला था मशकूक ट्रांजैक्शन के हवाले से? वो क्या था वो जरा लिंक करें इसके बाद, तो फिर आपको आसिफ जरदारी की ये बीमारी भी समझ आएगी। मशकूक ट्रांजैक्शन केस, आसिफ जरदारी की बरियत की अपील पर समाअत मुलतवी। जी बिल्कुल, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 8 अरब रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शन केस में साबिक सदर आसिफ जरदारी की बरियत की अपील पर समाअत 29 मार्च तक मुलतवी कर दी है और चीफ जस्टिस अतर बिरुल्लाह की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने 8 अरब रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शन केस में आसिफ जरदारी की बरियत की अपील पर समाअत की और साबिक सदर के वकील की जानिब से इल्तवा की दरखास्त जमा कराई गई और इल्तवा की दरखास्त को अदालत ने मंजूर कर लिया और इल्तवा की दरखास्त में डेफिनेटली ये भी कहा गया कि उनकी तबीयत जो है वो ठीक नहीं है। 2 रोज़ पहले तो वो मुलाकातें कर रहे थे। ये है जनाब हालत और तबीयत उनकी क्यों ख़राब हुई और मुलाकातें भी उन्होंने क्यों शुरू की। इन वीडियोज़ में हम आपको बता चुके हैं कि आइंदा आने वाले दिन एहतसाब के हवाले से शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी के हवाले से इंतहाई अहम और सख्त तरीन जो है वो साबित होने वाले हैं। और अब इन दोनों खबरों को मिलाकर पढ़िए कि इल्तवा की दरखास्त और फिर आसिफ जरदारी की तबीयत खराब और चेकअप, और अब फिर इमरान खान का वो बयान कि जरदारी चेक बुक लेकर सियासतदान खरीदने निकलते हैं। जी बिल्कुल, चेक बुक लेकर वो सियासतदान खरीदने निकले थे, लेकिन मुकम्मल तौर पर उन्हें नाकामी का जो है वो सामना करना पड़ा। उसके बाद अदालतों के अंदर उनकी पेशी थी, फिर उनकी तबीयत जो है वो अचानक खराब हो जाती है और उसके बाद जब इलाज भी करवाने के लिए तो नवाज शरीफ तो बैरून मुल्क चले गए थे। अब देखें आसिफ जरदारी साहब इलाज जहां करवाते हैं या बैरून मुल्क करवाते हैं। बहरहाल ये सारे मामलात आपस में एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। अब जनाब बात करते हैं MKM के बड़े सियासी सरप्राइज के हवाले से। जी बिल्कुल, MKM ने अहम तरीन बयान दिया है, खासतौर पर ऐसे वक्त के ऊपर कि जब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की क़यादत की चौधरी बरादरान से मुलाकातें हुई। उन्होंने कहा कि इत्तेहादी के तौर पर मिल रहे हैं वो, और उसके बाद फिर जो है वो शहबाज शरीफ के साथ, नून लीग के वफ्द के साथ MKM के वफ्द की मुलाकातें हुई और उसके बाद कुछ शहबाज शरीफ की जानिब से मिन्नत तरले किए गए। लेकिन MKM के अहम तरीन रहनुमा खालिद मकबूल सरीकी की जानिब से इस बयान का सामने आना कि नवाज शरीफ की बारियां कहीं और से लगती हैं, यह बयान बड़ा इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कहा जनाब कि हम नवाज शरीफ की बारियां नहीं लगाते, उनकी बारियां कहीं और से लगती हैं
اور ہم ساتھ نہ دیتے تو حکومتیں نہیں بلکہ جمہوریت بھی نہیں بچتی۔ انہوں نے اوورال ساری صورتحال پر بات کی، پھر موجودہ سیاسی سناریو کے اوپر بات کی، لیکن یہ معاملہ بڑا اہم ہے جو کہ انہوں نے کہا کہ نواز شریف کی جو باریاں ہیں وہ کہیں اور سے لگتی رہی ہیں ماضی میں۔ یہ ایک بڑا سیاسی سرپرائز تھا کہ اس ملاقات کے بعد انہوں نے اصل میں نواز شریف کے گاڈ فادر کی جانب اشارہ کر دیا ہے کہ ماضی میں نواز شریف ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کر اقتدار میں آنے کی کوشش کرتے رہے، اور ایک مرتبہ پھر وہ اسی قسم کی کوشش کے اندر جو ہیں وہ مصروف ہیں۔ اور اس موقع کے اوپر کہ جب تحریک عدم اعتماد لانے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، جب عمران خان کے خلاف لانگ مارچ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، اور پھر یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے لانگ مارچ میں نمبر گیم پورے نہ کر سکنے کی صورت میں کہ لانگ مارچ میں عوام کو باہر نہ نکال سکنے کی صورت میں کہ لانگ مارچ سے پہلے تحریک عدم اعتماد آ جائے گی، مفتاح اسماعیل صاحب نے یہ بیان دیا۔ لیکن معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ نواز لیگ ان دونوں معاملات کو ساتھ ساتھ لے کر اب اس لیے چلنا چاہتی ہے کیونکہ انہیں اچھی طرح سے اس بات کا اندازہ ہو گیا ہے کہ عوام ان کی بات پر کان نہیں دھر رہے گزشتہ 1.5 برسوں سے، اور وہ عوام کو باہر نکالنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکے ہیں۔ اور ممکنہ لانگ مارچ جس کی طرف انہوں نے اشارہ کیا 27 فروری کو پیپلز پارٹی کا اور 23 مارچ کو پی ڈی ایم کا یعنی نواز لیگ اور جمعیت علماء اسلام کا، اس میں بھی ممکن نظر نہیں آ رہا کہ وہ عوام کو بڑی تعداد میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے خلاف باہر نکال سکیں۔ اس لیے اب انہوں نے تحریک عدم اعتماد کا شوشہ چھوڑ دیا ہے کہ جناب لانگ مارچ سے پہلے یعنی فروری کے آخری ہفتے میں یا مارچ کے پہلے ہفتے میں عدم اعتماد پر کام کیا جا رہا ہے۔ اور اسی حوالے سے انہوں نے جو ہے وہ تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ رابطے کیے ہیں جن میں عمران خان کی اتحادی جماعتیں بھی شامل ہیں، لیکن ابھی تک انہیں مکمل طور پر اس ساری صورتحال میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اب جناب آتے ہیں اس اہم ترین اور بڑی خبر کی جانب کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے اسی سیناریو کے اندر اس فیصلے کے کیا جو ہے وہ مضمرات سامنے آئیں گے کہ جب تحریک عدم اعتماد اور عمران خان کو حکومت کی گرانے کی بات کی جا رہی ہے، عمران خان کے ایک انتہائی اہم ترین کھلاڑی فیصل واوڈا کی نااہلی کے حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے فیصلہ دیا ہے۔ دوہری شہریت کیس تھا یہ، اور اس کا فیصلہ دسمبر کے اندر جو ہے وہ محفوظ کیا گیا تھا، اور اب یہ جو محفوظ فیصلہ 23 دسمبر کو انہوں نے کیا تھا اور آج 9 فروری کو اس فیصلے کو سنایا گیا ہے، اور الیکشن کمیشن نے دوہری شہریت کیس میں فیصل واوڈا کو نااہل قرار دیا ہے۔ دوہری شہریت سے مراد یہ ہے کہ جب وہ رکن بنے تھے پارلیمنٹ کے تو اس وقت وہ کسی اور ملک کے بھی شہری تھے پاکستان کے ساتھ۔ چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فیصل واوڈا نااہلی کیس کا فیصلہ سنایا، اور جناب انہوں نے کہا کہ بطور سینڈر کا نوٹیفیکیشن واپس لینے کا بھی حکم دیا، اور کہا کہ فیصل واڈا فیصلے سے متعلق سپریم کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں۔ بالکل اطلاعات یہی ہیں کہ فیصل واڈا جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ بھی جا سکتے ہیں اور سپریم کورٹ بھی جا سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جناب معاملہ کچھ یوں تھا کہ درخواستیں 2 سال قبل 21 جنوری 2020 کو مخالف امیدواروں کی جانب سے سامنے آئی تھیں۔ 3 فروری 2020 کو باقاعدہ آغاز ہوا، اور جناب الیکشن کمیشن میں سماعتوں کے دوران فیصل واوڈا نے یہ بتایا بھی واضح کیا کہ عام انتخابات کے وقت ریٹرننگ افسر کے سامنے پیش ہوا تو منسوخ شدہ امریکی پاسپورٹ دکھایا تھا، جس پر کلیئرنس ملی۔ نادرا نے 29 مئی 2018 کو امریکی شہریت سیز کر دی تھی، اور اس کے بعد درخواست گزاروں نے سرٹیفکیٹ کی فوٹو کاپی جمع کرائی جس کے مطابق 25 جون 2018 کو امریکی شہریت چھوڑی، تاہم فیصل واوڈا نے اس کاپی کو تسلیم نہیں کیا۔ یعنی کہ کچھ ہفتوں کچھ دنوں کا فرق تھا کہ فیصل واوڈا کیا شہریت چھوڑنے کے بعد الیکشن میں گئے یا اس وقت انہوں نے شہریت رکھی ہوئی تھی جب وہ الیکشن کے اندر گئے۔ اور اس فیصلے کے جو مضمرات ہیں وہ مستقبل کی پاکستان کی سیاست کے اوپر بھی ہوں گے۔ درخواست گزاروں نے الیکشن کمیشن سے اصلاح کی تھی کہ وہ خود امریکی سفارت خانے سے سرٹیفکیٹ کے لیے رابطہ کر لیتا، ہم الیکشن کمیشن نے یہ کہہ کر انکار کر دیا تھا کہ یہ اس کا اختیار نہیں ہے۔ اور جناب اس سے پہلے ہوا یہ تھا کہ فیصل واوڈا نے سینیٹر منتخب ہونے کے بعد یہ استدعا بھی کی کہ یہ درخواستیں اس وقت کی ہیں جب وہ ممبر قومی اسمبلی تھے، اب وہ سینیٹر بن چکے ہیں، اب انہیں مسترد کیا جائے۔ تاہم اسلام آباد ہائی کورٹ نے 6 دسمبر کو الیکشن کمیشن کی کارروائی روکنے کی جو درخواست ہے وہ مسترد کر دی تھی، اور اب الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ سنایا ہے جس فیصلے کے خلاف جو ہے وہ ہائی کورٹ بھی جا سکتے ہیں اور سپریم کورٹ آف پاکستان بھی جا سکتے ہیں۔ اسی اسنا میں پاکستان تحریک انصاف کے فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے بھی خبر آئی ہے کہ الیکشن کمیشن نے یہ معاملہ 1 مارچ تک ملتوی کر دیا ہے، کیونکہ اس سے پہلے ہوا کچھ یوں تھا کہ جناب جو تفصیلات تھیں جو 10 والیومز تھے اسکروٹنی کمیٹی کے، وہ جناب جو ہے وہ سامنے آئے تھے، اور درخواست گزار اکبر ایس بابر کے وکیل کا کہنا تھا کہ 24 التوا ہوئے جو پی ٹی آئی کے کہنے پر ہوئے، اور اب میں اس کا التوا چاہتا ہوں 10 والیم ملے تھے، اور جس میں سے جو وہ 5 افراد انہیں پڑھ رہے ہیں اور ابھی ان کو وہ پڑھنا چاہتے ہیں، 10 15 20 دن انہیں لگیں گے، جس کے بعد وہ آئیں گے کیس کے اندر۔ الیکشن کمیشن نے سماعت 1 مارچ تک جو ہے وہ ملتوی کر دی ہے، اور اب فارن فنڈنگ کیس بھی ایک انتہائی اہم اپنے موڑ کی جانب پہنچ گیا ہے، اور اب اس حوالے سے بھی الیکشن کمیشن اب کوئی فیصلہ کرے گا، اور عمران خان کے سیاسی مخالفین کی جانب سے ایک مرتبہ پھر چائے کی پیالی میں طوفان برپا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ فیصل واوڈا نااہلی کیس کے حوالے سے میڈیا جس طرح سے کوریج کر رہا ہے، اور خاص طور پر
پی ٹی آئی فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے کہ شاید کوئی عمران خان کے لیے خطرات ہیں، لیکن ہماری اطلاعات کے مطابق یہ تمام وہ روٹین کے کیسز ہیں جن کے فیصلے اب آنے تھے اور آنا ہے، اور ان کا پاکستان کی، عمران خان کی، پاکستان تحریک انصاف کی مستقبل کی جو سیاست ہے اس پر کسی قسم کا کوئی منفی اثر نہیں پڑنے والا۔ اپنا بہت خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔